सिर्फ 40 मिनट का ईंधन बाकी था, 350 जानें खतरे में। क्या ये बोइंग 747 लाहौर तक पहुंच पाएगा? दिल्ली एयरपोर्ट बंद, लाहौर धुंध में डूबा हुआ। पायलट की सबसे मुश्किल कॉल और लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल का नाजुक तरीन फैसला, 4 मिनट के बाकी ईंधन पर लैंडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों की एक यख बस्ता और धुंध भरी रात में लाहौर एयरपोर्ट पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल की नाइट ड्यूटी के लिए पहुंचा। उस वक्त मैं नाइट शिफ्ट का इंचार्ज था। इस शिफ्ट में मौजूद एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स 4 मुख्तलिफ यूनिट्स, कंट्रोल टावर, अप्रोच कंट्रोल, एरिया कंट्रोल और प्री फ्लाइट में अपनी ड्यूटीज़ सर अंजाम दे रहे थे। एरिया कंट्रोल सेंटर में कंट्रोलर्स 3 मुख्तलिफ पोजीशंस पर काम कर रहे थे। इनमें से एक यूनिट दिल्ली की तरफ से आने वाली ट्रांजिट परवाज़ों को कंट्रोल कर रही थी। दिल्ली से आने वाले हवाई जहाज़ों को हम अपने कंट्रोल में ले लेते और फिर पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद से गुजार कर एक मखसूस जगह पर काबुल एयर ट्रैफिक कंट्रोल के हवाले कर देते ताकि वो मगरिब की तरफ अपने मतलूबा हवाई अड्डों तक परवास जारी रख सकें। उस रोज़ जब मैं एयरपोर्ट की तरफ आ रहा था तो मैंने सड़क के किनारे लगे हुए लाइट पोल्स के नीचे रोशनी में धुंध को फैलते देखा। ये हमारे लिए एक मुश्किल सूरत हाल होती थी, क्योंकि अगर धुंध की वजह से विजिबिलिटी यानी नज़र आने की हद बहुत कम हो जाए तो टेक ऑफ और लैंडिंग दोनों बहुत मुश्किल हो जाते थे और बाज़ औक़ात एयरपोर्ट को बंद भी करना पड़ता था। मेरा ये भी मुशाहिदा था कि जब कभी लाहौर में धुंध की ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो दिल्ली एयरपोर्ट पर भी अमूमन यही हालात होते हैं। एरिया ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर पहुंचने के बाद मैंने जाने वाले शिफ्ट सुपरवाइज़र से ब्रीफिंग ली। उसने मुझे बताया कि दिल्ली में धुंध की वजह से नज़र आने की हद, विजिबिलिटी बहुत ख़राब है और वहाँ लैंडिंग और टेक ऑफ दोनों बंद हैं और दिल्ली एयरपोर्ट के ऊपर बहुत सी फ़्लाइटें होल्ड कर रही हैं। लाहौर की विजिबिलिटी भी बहुत कम थी। जाने वाले शिफ्ट सुपरवाइज़र ने मज़ीद कहा कि ये तवक्को है कि दिल्ली एयरपोर्ट किसी भी वक्त बंद कर दिया जाएगा। इस वक्त भी कुछ जहाज़ दिल्ली के ऊपर इस उम्मीद पर चक्कर काट रहे थे कि जब विजिबिलिटी बेहतर हो जाएगी तो वहाँ लैंड कर सकेंगे। इसी दौरान लाहौर एयरपोर्ट के कंट्रोल टावर ने इतला दी कि यहाँ भी धुंध बढ़ रही है और जल्द ही लाहौर एयरपोर्ट को भी लैंडिंग के लिए बंद करना पड़ेगा। तकरीबन रात के 12 बजे एरिया कंट्रोल ईस्ट, जो कि दिल्ली की तरफ से आने वाली फ़्लाइट्स को हैंडल करती थी, उसकी फ्रीक्वेंसी पर एक हवाई जहाज़ की कॉल मौसूल हुई। वायरलेस पर आने वाली ये कॉल फ़ौरन मेरी तवज्जो का मरकज़ बन गई और मैं अपनी सुपरवाइज़र पोजीशन से उठकर ईस्ट कंट्रोलर के पीछे आके खड़ा हो गया। ये कॉल कोरियन एयरलाइन के बोइंग 747 तैयारे की थी। पायलट की आवाज़ में शदीद परेशानी और घबराहट झलक रही थी। उसने लाहौर को कॉल करके बताया कि वो दिल्ली के ऊपर होल्ड कर रहा है, लेकिन धुंध की वजह से दिल्ली की विजिबिलिटी बहुत ख़राब हो चुकी है, इसलिए वहाँ लैंडिंग मुमकिन नहीं रही। इस हवाई जहाज़ के पायलट ने हमारे राब्ते में आते ही इमरजेंसी अनाउंसमेंट कर दी। उसने बताया कि वो काफ़ी देर से दिल्ली के ऊपर चक्कर लगाते रहे हैं कि धुंध कम हो तो वहाँ पर लैंड कर जाएं, लेकिन अभी तक विजिबिलिटी बहुत ख़राब है और अब उनके पास मज़ीद दिल्ली के ऊपर चक्कर लगाने के लिए ईंधन बाकी नहीं बचा है। उनके पास सिर्फ इतना ईंधन बाकी रह गया है कि वो लाहौर तक आ जाएं और वहाँ लैंड कर जाएं। इस बोइंग 747 हवाई जहाज़ के लिए लाहौर एयरपोर्ट ही लैंडिंग करने की नज़दीक तरीन मुनासिब जगह थी। ये एक नहायत संगीन सूरत हाल थी, क्योंकि अमूमन ऐसा नहीं होता। आम हालात में हवाई जहाज़ इस मरहले तक पहुँचने से पहले ही कवानीन के मुताबिक अपने मुतबादल एयरपोर्ट की तरफ चले जाते हैं, डाइवर्ट कर जाते हैं और वहाँ महफूज लैंडिंग कर लेते हैं। ईंधन की मनसूबाबंदी और कैलकुलेशंस बहुत दुरुस्तगी के साथ की जाती हैं, इस हिसाब से कि अगर मंजिल एयरपोर्ट पर धुंध या मौसम की वजह से विजिबिलिटी ख़राब हो तो हवाई जहाज़ कुछ देर होल्ड करने के बाद या 1-2 लैंडिंग की अटैम्प्ट्स करने के बाद लाजमी तौर पर अपने मुतबादल एयरपोर्ट की तरफ डाइवर्ट कर जाए और वहाँ जाकर महफूज लैंडिंग कर ले। लेकिन इस जहाज़ के पायलट ने इतला दी कि उसके पास ईंधन कम रह गया है और वो लाहौर एयरपोर्ट पर ही लैंड करना चाहता है। हमारे लिए ये सूरत हाल मज़ीद पेचीदा इसलिए थी कि किसी भी ऐसी फ़्लाइट जिसकी प्लानिंग और इन्फॉर्मेशन पहले से ना की गई हो और फिर वो इंडियन एयर स्पेस में से हमारे पास लैंडिंग के लिए आ जाए तो इसकी इजाज़त लेने का अमल बहुत तवील और मुश्किल होता है और अमूमन ऐसी फ़्लाइट की ना तो इंडिया इजाज़त देता है और ना ही हम। आप समझ सकते होंगे कि इसमें किस तरह की दुश्वारियाँ होती हैं। अगर इसकी इजाज़त मिल भी जाए तो ये बहुत हाई लेवल से आती है और इसकी कोऑर्डिनेशन करने में बहुत वक्त लग जाता है। जब मैंने ये कॉल रिसीव की तो फ़ौरन दिल्ली एरिया कंट्रोल सेंटर के सुपरवाइज़र को हॉटलाइन पर राब्ता किया। उसने तस्दीक की कि ये हवाई जहाज़ वाकई ही दिल्ली के ऊपर होल्ड में है
اور وہاں لینڈ نہیں کر سکتا، پہلے لینڈنگ کی اٹیمپٹس کر چکا ہے جو ناکام ہوئیں کیونکہ دھند کی وجہ سے پائلٹ کو رن وے نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے مجھ سے درخواست کی کہ میں اس ہوائی جہاز کو لاہور میں لینڈ کروا دوں۔ میری یونٹ میں موجود ایئر ٹریفک کنٹرولرز نے اس مسافر بردار طیارے کی پوری معلومات فوری طور پر اپنی ایئر ڈیفنس یونٹ کو انتہائی اچھے طریقے سے پاس کی اور تمام ممکنہ تفصیلات سے اس طرح فوری طور پر آگاہ کیا کہ مزید کسی چیز کے پوچھنے کی گنجائش نہ رہے۔ اس طرح ہمارا بہت قیمتی وقت بچ گیا۔ ہم نے اس فلائٹ کو اپنے ریڈار پر آئیڈینٹیفائی کر لیا، شناخت کر لیا اور پائلٹ بھی ہمارے رابطے میں تھا۔ اب ایمرجنسی صورتحال ہینڈل کرنے کے معیاری طریقہ کار SOP کے مطابق ہم نے فوراً پائلٹ سے باقی بچا ہوا ایندھن اور باقی پرواز کی مدت انڈیورنس پوچھی، یعنی وہ کتنی دیر مزید پرواز کر سکتا ہے۔ پائلٹ نے جواب دیا کہ اس کے پاس صرف 40 منٹ کا ایندھن باقی بچا ہے۔ بہت خطرناک صورتحال تھی۔ 350 سے زیادہ مسافر اس ہوائی جہاز میں سوار تھے اور اس کے پاس صرف 40 منٹ کا ایندھن باقی تھا۔ لاہور ایئرپورٹ پر ویزیبلٹی خراب ہو رہی تھی اور وہ لاہور لینڈنگ کے لیے آ رہا تھا۔ لاہور ایئرپورٹ اس کی آخری امید تھی۔ ہم نے 2 مرتبہ اس سے پوچھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا اور شاید یہی وجہ تھی کہ دہلی اتنی جلدی میں تھا اور جلد از جلد اس فلائٹ کو لاہور لینڈ کروانا چاہ رہا تھا۔ بہت گھمبیر صورتحال پیدا ہو چکی تھی کیونکہ اگر یہ ہوائی جہاز نقشے پر موجود روٹ پر پرواز کرتے ہوئے لاہور آتا تو لاہور لینڈ کرنے سے 6 منٹ پہلے اس کا ایندھن ختم ہو جاتا۔ ہم نے فوراً اس ہوائی جہاز کو پوچھا کہ کیا آپ اپنی موجودہ پوزیشن سے ڈائریکٹ لاہور ایئرپورٹ آ سکتے ہیں، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کو لاہور پہنچنے کے لیے کتنے منٹ درکار ہیں۔ ہم یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ کیا یہ ہوائی جہاز لاہور پہنچ بھی سکے گا یا نہیں، کیونکہ اگر اس کے پاس اتنا ایندھن بھی نہیں ہے تو اسے ہر حال میں چاہے کچھ بھی ہو دہلی پر ہی کسی نہ کسی طرح لینڈ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہی اس کے لیے سب سے محفوظ ترین لاہ عمل ہوگا۔ پائلٹ نے ہمیں بتایا کہ اس شارٹ روٹ پر پرواز کرتے ہوئے لاہور پہنچ سکتا ہے اور ٹچ ڈاؤن پر اس کے پاس 5 یا 6 منٹ کا ایندھن باقی بچا ہوا ہوگا۔ میرے ذہن میں بہت سے ممکنہ سوالات اٹھ رہے تھے جو مجھے پوچھنے تھے کہ ایسی صورتحال کیوں پیدا ہوئی، آپ نے دہلی سے دوسرے ایئرپورٹ جانے کا فیصلہ اتنا لیٹ کیوں کیا، لیکن اب پہلے ہم اس ہوائی جہاز کو لینڈ کروانا چاہتے تھے، باقی باتیں بعد میں کریں گے۔ ساتھ ہی ہاٹ لائن پر میں نے دہلی سپروائزر کو اس ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور اسے بتایا کہ یہ ہوائی جہاز صرف اسی صورت میں لاہور پہنچ سکتا ہے اگر ہم اس کی موجودہ پوزیشن سے ڈائریکٹ لاہور تک کا راستہ اپروو کر دیں۔ دہلی کنٹرول چونکہ پہلے ہی صورتحال کو بہت اچھی طرح جان چکا تھا، فوری طور پر ہماری درخواست کو منظور کر لیا۔ دہلی ایئر ٹریفک کنٹرولر نے مجھے جلدی یہاں تک کہہ دیا کہ صاحب آپ اس ہوائی جہاز کو جدھر سے مرضی لے جائیں، لاہور لینڈنگ کروا دیں۔ صورتحال بہت نازک تھی اور اس بات کی گنجائش بالکل بھی نہیں تھی کہ جہاز کا 1 منٹ بھی ضائع ہو۔ یہ چونکہ پیسنجر فلائٹ تھی اور اس پر 350 افراد سوار تھے، اس لیے صورتحال کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے ہماری متعلقہ دفاعی ادارے کے یونٹ نے بھی فوری منظوری دے دی۔ ہوائی جہاز نے ڈائریکٹ لاہور کا رخ کیا اور ہم نے اسے اس بات کی اجازت دے دی کہ وہ اپنے کمپیوٹر کی مدد سے سیدھا لاہور ایئرپورٹ پر لگے ہوئے ILS انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم پر رن وے سے مناسب فاصلے جو کہ تقریباً 8 میل بنتا ہے اپنی پوزیشن ایڈجسٹ کر لے تاکہ سیدھا آئیں اور لینڈ کر جائیں۔ اس وقت لاہور ایئرپورٹ پر دھند کی وجہ سے ویزیبلٹی تیزی سے کم ہو رہی تھی اور صرف 1.3 کلومیٹر رہ گئی تھی۔ قواعد کے مطابق 1.2 کلومیٹر تک لینڈنگ ممکن تھی، لیکن میں اپنے ذہن میں یہ فیصلہ کر چکا تھا کہ چاہے اس سے کم بھی ہو جائے، 1 کلومیٹر بھی ہو جائے یا 1 کلومیٹر سے بھی تھوڑی کم ہو جائے، اس جہاز کو ہر صورت میں ایمرجنسی میں یہاں لینڈنگ کی اٹیمپٹ کروائیں گے۔ بس دعا ہے کہ پائلٹ کو لینڈنگ کے وقت رن وے نظر آ جائے اور وہ محفوظ طریقے سے لینڈ کر جائے۔ اس موقع پر ہم سب نے اللہ سے دعا کی کہ سب خیریت ہو۔ ہم ریڈار سکرین پر اس کورین ایئرلائن کے بوئنگ 747 طیارے کو مسلسل دیکھتے رہے کہ یہ بالکل صحیح راستے پر چلتا رہے، کیونکہ معمولی سا ادھر ادھر ہونے کی صورت میں بھی قیمتی وقت ضائع ہو سکتا تھا۔ الحمدللہ جہاز لاہور میں ٹچ ڈاؤن کر گیا۔ لینڈنگ کے فوراً بعد پائلٹ نے رن وے پر ہوائی جہاز بند کر دیا کیونکہ اس کے پاس صرف 4 منٹ کا ایندھن باقی بچا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ہوائی جہاز اور اس میں موجود تمام افراد محفوظ رہے اور مسافروں کو یہ اندازہ بھی نہ ہو سکا کہ وہ کس قدر بڑے خطرے سے گزرے ہیں۔ یہ میری زندگی کے اہم ترین واقعات میں سے ایک تھا۔ بعد میں ہم نے پائلٹ کو انکوائری ٹیم کے حوالے کر دیا تاکہ اس بات کی تحقیق کی جا سکے کہ اتنی خطرناک صورتحال میں فلائٹ کیسے پہنچی، اتنے لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں کیوں ڈالا گیا،
پائلٹ نے اپنی SOP پر عمل کیوں نہیں کیا؟ اس نے اتنی جانوں کو خطرے میں کیوں ڈالا؟ یہ نہ صرف میرے لیے بلکہ آپ سب کے لیے بھی ایک ناقابل فہم واقعہ ہوگا، لیکن میں آپ کو ایسے بے شمار واقعات بتا سکتا ہوں جو انسانی عقل سے بالاتر لگتے ہیں کہ ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ بعض واقعات کا اختتام خوشگوار انداز میں ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی بدترین حادثات بھی پیش آ جاتے ہیں، اور آپ خود ان سب کے گواہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔